میں واپس آؤں گا, میں واپس آؤں گا پھر اپنی تاروں میں اسی کی چاہوں میں, کہ ماں کے آجل سے گاؤں کے پیپل سے کسی کے کاجل سے کیا جو وعدہ تھا وہ نبھاؤں گا, میں ایک دن آؤں گا, میں ایک دن آؤں گا, میں ایک دن آؤں گا. وہ چٹھی آتی ہے وہ پوچھے جاتی ہے کہ گھر کب آؤ گے, کہ گھر کب آؤ گے, لکھو کب آؤ گے, کہ تم بن یہ گھر سونا سونا ہے. వీడియో నచ్చిందా? అయితే ఓ లైక్ వేసుకోండి, లేదంటే ఓ కామెంట్ చేయండి. ఎప్పటికప్పుడు మా వీడియోస్ చూడాలంటే సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి.